जनरली आपने क्या देखा है कि ख्वातीन वकला को कौन से मसाइल दरपेश हैं? यू बीइंग अ बैरिस्टर, आप अपना क्या एक रोल प्ले कर सकती हैं इसमें? एज औरत वकला मुझे कई प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती हैं, स्पेशली जब मुझे क्लाइंट डीलिंग करनी पड़ती है। जब एक क्लाइंट आता है ना तो उसको कहीं ना कहीं एक टेंशन होती है कि जी तो नहीं कंसिडर किया जाएगा। बेहतर कर सकता है ऐसे औरत वैसे। की। जनरली आपने क्या देखा है कि ख्वातीन वकला को कौन से मसाइल दरपेश हैं? यू बीइंग अ बैरिस्टर, आप अपना क्या एक रोल प्ले कर सकती हैं इसमें? एज औरत वकला मुझे कई प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती हैं, स्पेशली जब मुझे क्लाइंट डीलिंग करनी पड़ती है। जब एक क्लाइंट आता है ना तो उसको कहीं ना कहीं एक टेंशन होती है कि जी अच्छा ये एक औरत वकला हमारा केस लेके जाएगी, ये बात कैसे करेगी, शायद मेरी सिंसेरिटी अगले वकील से 10 टाइम ज्यादा हो, इस चीज को नहीं कंसिडर किया जाएगा। इसमें आपकी कैपेबिलिटीज पर किसी को शक नहीं है, लेकिन कल्चरली हमारी कम्युनिटी परसीव करती है कि ये काम मर्द बेहतर कर सकता है औरत की निस्बत। मैं ये भी समझती हूँ इसमें किसी हद तक उन औरतों को भी मैं कसूरवार ठहराऊंगी जिन्होंने अगर ये डिग्रीज ली हैं तो उसके बाद उन चीज़ों को यूज़ नहीं कर पा रही हैं, जिसकी वजह से इनकी रेशियो या इनकी रिप्रेजेंटेशन बहुत कम हो चुकी है। वाई वुड इट बी प्रेफरेबली मेल, वाई नॉट फीमेल, वाई कांट इट बी? भाग दौड़ वाले काम है, नीचे कचहरी में जाने, इधर उधर जाने हैं, थोड़े उसको पैसे खिलाने हैं, थोड़े उसको कराने हैं, पेपर निकलवाने हैं, ये करने हैं वो करने हैं, क्यों ये एक औरत काम नहीं कर सकती? अब इनका सदेबाप क्या है, उसके लिए भी जरा कुछ बताइए। चैरिटी बिगिंस विद होम, हमें अपने घरों में लोगों को ये चीज समझानी पड़ेगी, स्पेशली पेरेंट्स को। आई एम द ओनली वन इन माई खानदान हु वेंट अब्रॉड, और मुझे पता है मेरे पेरेंट्स ने, स्पेशली मेरी अम्मी ने किन किन मुखालफत से डील करके मुझे बाहर भेजा। एक वो नस्ल आती है जिसने अपने आप को समझाना होता है कि अब ये चीज बदल रही है और सोसाइटी को एक्सेप्ट और टॉलरेंस की अपने अंदर जरूरत है। हमारी सोसाइटी तो ज्यादा इंटॉलरेंट होती जा रही है। बिल्कुल ऐसी है। वो हमारी बहनें बेटियां जो वकील हैं जिनको वो एक्सपोजर ही नहीं मिलता है, तो वो तो फिर उस रेस में शामिल ही नहीं है। यही बात है सर, आजकल मुझे ये लगता है कि उस्ताद भी अपने शागिर्द के साथ उस तरह सिंसेयर नहीं है। बाहर लोगों ने इस बात को तस्लीम करके इसके ऊपर काम करना शुरू कर और आगे निकले हैं। अब उनकी बात आ गई है, क्या औरतों को आदमियों के हिसाब से तनख्वाहें मिलेंगी? अब वो राइट और वो ज्यादतियां, वो इन चीजों से बहुत आगे निकल गए। हम अभी तक फंसे इन चीजों के ऊपर हुए हैं। मेजोरिटी लोग इस बात पे रिश्ते तोड़ देते हैं कि भाई काम नहीं करना, ब्रेड एंड बटर। औरत की भी जिम्मेदारी है कि वो अपने घर का निजाम ठीक लेके चले। अस्सलाम वालेकुम, माय नेम इज़ बैरिस्टर अमर सईद एंड आई वेलकम यू टू अनदर शो ऑफ लीगल आई। आज हमारे साथ एक बहुत यंग, एनर्जेटिक और एक खूबसूरत बैरिस्टर लॉयर हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अमृत, क्या हाल है आपका? ठीक है। खैरियत से। अच्छा अमृत, मुझे ये बताइए कि आपकी कॉल टू द बार कब की है? 2020 की। और आपने बार एट लॉ कहाँ से किया? सिटी यूनिवर्सिटी लिंकन इन से। हमारे यहाँ एक आम तासुर ये पाया जाता है कि ख़वातीन वकला जो हैं वो अमूमन फ़ॉरेन क्वालिफाइड डिग्रीज तो बहुत कम ली जाती हैं। कोशिश होती है कि पाकिस्तान के अंदर रह के ऑनलाइन कोर्सेज कर लिए जाएं। ये ख्याल आपको बाहर जाने का, लंदन जाने का और वहाँ से डिग्री करने का किस तरह आया? थोड़ा सा अपना एक्सपीरियंस शेयर कीजिए हमारे साथ। सर एक्चुअली मुझे टू बी वेरी ऑनेस्ट शुरू से बहुत शौक था कि मेरे नाम के साथ एक टाइटल हो, और मेरे पेरेंट्स ने मुझे बहुत इस चीज़ पे ना स्ट्रेस भी करवाया, स्पेशली मेरी अम्मी ने, कि तुम्हारे नाम के साथ कुछ होना चाहिए, या कुछ ऑफिसर या कुछ और। तो लॉ का मुझे शुरू से ही बहुत शौक था, क्योंकि सब कहते थे बहस बहुत करती है तो ये वकील ही बनेगी। तो उन्होंने मैंने वकील ही बना छड़िया। तो जब मैंने वकालत की तरफ आई तो फिर मैंने सोचा कि इसका कौन सी ऐसी चीज़ है जो सबसे एंड तक, आप कहते हो ना जिस तरह आप मास्टर लेवल पे जाते हो या अगर आप डॉक्टरेट में आप पीएचडी लेवल पे जाते हो, तो आपके साथ एक ऐसा टाइटल लगे जिससे आपकी एक सोसाइटी में रिकग्निशन हो और एक इज्जत ज़्यादा हो। नॉट दैट कि एक नॉर्मल एडवोकेट की नहीं होती है, पर जब आपके साथ एक बैरिस्टर का टाइटल लग जाता है ना तो ऑटोमेटिकली लोग आपको ना एक लेवल अपग्रेड ले जाते हैं इन रिस्पेक्ट टू लॉट ऑफ थिंग्स। चाहे जब उन्होंने आपके पास केस लेके आना है, चाहे उन्होंने आपको सोसाइटी में एक रिकग्निशन देनी है, या कुछ नहीं तो मरते मरते हुए आपकी तख्ती पे तो लिखा ही जाएगा। ये तो है। अच्छा मुझे अमृत ये बताइए कि आप बैरिस्टर हैं और अब आप प्रैक्टिस कर रही हैं यहाँ पे। मुझे ये बताइए कि आप किन तासुरात के साथ या किन उम्मीदों के साथ या किन ख्यालात के साथ पाकिस्तान वापस आई थी, और क्या वो पूरी हुई या टूटता हुआ उन्हें देख? आपने बड़ा अच्छा सवाल पूछा। अभी तो मुझे लग रहा है मैं खुद एक मिड वे में हूँ, मैं कुछ असेस नहीं कर पा रही हूँ। अगर मैं कहूँ कि मेरी प्रैक्टिस किस तरह की चल रही है तो आई वोंट से कि बहुत अमेजिंग चल रही है, ना मैं कहूँगी बहुत बुरी चल रही है। अगर आप मुझसे पूछें कि लोगों का रवैया मेरे ऊपर कैसा है, सर जब एक क्लाइंट आता है ना तो उसको कहीं ना कहीं एक
टेंशन होती है अदर देन फैमिली लॉ केसेस के रिलेटेड कि जी अच्छा ये एक औरत वकला हमारा केस लेके जाएगी, अगर कोई लैंड का केस है या कोई कंपनी का केस है तो उनको होता है कि अच्छा पटवारी के पास ये कैसे जाएगी, ये बात कैसे करेगी, इसका तो पंजाबी पे ही ग्रिप नहीं होगा। हालांकि शायद मैं दूसरी लड़कियों से बेहतर पंजाबी बोल सकूं, मैं शायद एक केस ज़्यादा बेहतर तरीके से पुटअप कर सकूं, शायद मेरी सिंसेरिटी अगले वकील से 10 टाइम ज़्यादा हो, इस चीज़ को नहीं कंसिडर किया जाएगा। ये ना चाहते हुए भी, क्योंकि हम एक मेल डोमिनेटेड सोसाइटी में रहते हैं, जो कि आई वोंट इट विल बी रॉन्ग फॉर मी टू से कि ये सिर्फ पाकिस्तान में सर, इट्स इंटरनेशनली एज वेल, लेकिन वहाँ क्योंकि जब कवानीन बनाए जाते हैं इस चीज़ के कि डिस्क्रिमिनेशन आपने नहीं करनी, तो उनके ऊपर फिर लोगों की रसाई भी होती है, उन लोगों को वो मिले, उनके हक मिलते भी हैं, और अगर वो ऑफ द ग्राउंड जाते हैं तो फिर उनको उस चीज़ की सज़ा भी मिलती है। यहाँ इन इटसेल्फ जब आप ये चीज़ को लेके आते हो कि मेरे साथ इस मामले में डिस्क्रिमिनेशन की जाती है, तो वो बड़ी अनअकाउंटेड फॉर हो जाती है, जिसकी वजह से मुझे लगता है कि एज औरत वकला मुझे कई प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती हैं, स्पेशली जब मुझे क्लाइंट डीलिंग करनी पड़ती है। और एक और चीज़ इसमें मैं ऐड ऑन करना चाहूँगी सर, अगर आप प्रोग्रेस के तौर पे देखें तो इस वक्त हमारे पास हाई कोर्ट में कितनी औरतें जजेस बैठी हुई हैं, आई डोंट थिंक सो हम नेम कर सकते हैं। लाइकवाइज अगर आप और सीनियर लेवल पे चले जाएं और अगर मैं इसको ग्राउंड रियलिटी में लेके जाऊँ तो दीज आर द रीजंस जिसकी वजह से उनकी प्रोग्रेशन में प्रॉब्लम बनती है। अच्छा, मुझे अमृत ये बताइए कि जनरली हमने देखा है हमारी जो ख़वातीन वकला हैं, मैं भी छोटे शहरों की या छोटी डिस्ट्रिक्ट या तहसील्स की बात नहीं करूँगा, मैं इस वक्त लाहौर की बात करूँगा। यहाँ पे जनरली आपने क्या देखा है कि ख़वातीन वकला को कौन से मसाइल दरपेश हैं, एक, और उन मसाइल का किस तरह सदेबाब किया जा सकता है, दो, और तीसरा ये कि यू बीइंग अ बैरिस्टर आप अपना क्या एक रोल प्ले कर सकती हैं इसमें? सर प्रॉब्लम्स तो मैंने आपको बताया कि क्लाइंट का सबसे बड़ा एक प्रॉब्लम आता है कि उनको ट्रस्ट इश्यूज आते हैं, जिसकी डेवलपमेंट के लिए हमारे पास जितनी ज़्यादा औरतें रिप्रेजेंटेशन में होंगी उतना ही इस चीज़ पे फर्क पड़ेगा। पॉपुलेशन तो 50% से ज़्यादा है बिल्कुल, ख़वातीन, लेकिन अगर आप देखें तो इस प्रोफेशन के अंदर बहुत कम है, या इस प्रोफेशन में हायर लेवल पे तो उससे भी ज़्यादा कम है। ठीक है। और उसका रीज़न ही यही है कि लोगों का ट्रस्ट फैक्टर नहीं आता। अब मैं एक छोटी सी आपको बात बताती हूँ कि आज हमें एक आई थी कि एक मैंने देखा था कि एक मैंने एडवर्टाइजमेंट देखी थी, उसमें लिखा हुआ था कि किसी की हायरिंग करनी है, 3-4 साल एक्सपीरियंस हो, भाग दौड़ वाले काम है, प्रेफरेबली मेल। वाई वुड इट बी प्रेफरेबली मेल, वाई नॉट फीमेल, वाई कांट इट बी? क्योंकि भाग दौड़ वाले काम है, नीचे कचहरी में जाने हैं, इधर उधर जाने हैं, थोड़े उसको पैसे खिलाने हैं, थोड़े उसको कराने हैं, पेपर निकलवाने हैं, ये करने हैं वो करने हैं। क्यों ये एक औरत काम नहीं कर सकती? नहीं, मेरे ख्याल में इसमें आपकी कैपेबिलिटीज पर किसी को शक नहीं है, लेकिन कल्चरली हमारी कम्युनिटी परसीव करती है कि ये काम मर्द बेहतर कर सकता है औरत की निस्बत। तो ये एक सेपरेट सवाल होगा, लेकिन कमिंग बैक टू द ओरिजिनल के दरपेश मसाइल जो है वो ये है कि अवाम या साइल शायद उस तरह ट्रस्ट नहीं कर पाते हैं। बिल्कुल ऐसे। और क्या मसाइल हैं ख़वातीन सर के? एक और अगर मैं आपको इसी बात पे ऐड ऑन करूँ, ड्राइविंग भी अगर कर रही होगी ना कोई, तो कोई गाड़ी सही नहीं चला रहा होगा, पहला आपको पीछे से आवाज आएगी, ए कोई कुड़ी गाड़ी चलानी पई होगी, ए कोई माई होगी। अच्छा, अल्लाह की तरफ से कभी कभार हो भी जाता है ऐसा, लेकिन एक वो जनरली लोगों का ना एक दिमाग में स्टिग्मेटाइज इस चीज़ को कर दिया गया है, विच इज़ नॉट राइट। हमें इस चीज़ को हटाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा ऐसी औरतें चाहिए जो इन चीज़ों में आएँ, आगे आएँ, अपने ऊपर जिम्मेदारी भी लें। मैं ये भी समझती हूँ इसमें किसी हद तक उन औरतों को भी मैं कसूरवार ठहराऊंगी जिन्होंने अगर ये डिग्रीज़ ली हैं तो उसके बाद उन चीज़ों को यूज़ नहीं कर पा रही हैं, जिसकी वजह से इनकी रेशियो या इनकी रिप्रेजेंटेशन बहुत कम हो चुकी भी है। तो अगर अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती है तो वो किस तरह सर आगे आपने बिल्कुल, आपने बहुत अच्छी बात बोली है, लेकिन कभी कभार देखें, मैं इसमें एक चीज़ ज़रूर कहूँगी कि देखें औरतों के मामले में ना वी ऑलवेज हैड टू फाइट फॉर आवर राइट्स। अगर आप देखें राइट टू वोट भी जब मिला था 1920 में, तो एक औरत को बड़ी एहतजाज के बाद मिला था, एक पूरी मूवमेंट चली थी जिसका नाम सफ्रोगेज मूवमेंट था, उसके बाद एक औरत को राइट टू वोट मिला था। तो अगर आप हिस्ट्री उठा के देखें तो तब से औरतें अपने राइट्स के लिए लड़ ही रही हैं, वेदर इट्स राइट टू ड्राइव, वेदर अगर आप ये देखें अभी जैसे हम पहले भी बात कर रहे थे एक हिजाब की, जैसे हम बात करते हैं एक राइट उतारने का, या इंडिया में जो औरतें बैठी हैं उनका राइट लेने का, एवरीवेयर दे हैड टू फाइट फॉर देयर एनी राइट दैट दे वांटेड टू गेट। नहीं, आप ज़्यादा दूर क्यों जाती हैं, आप भी बैरिस्टर हैं, मैं भी बैरिस्टर हूँ। अगर हम लिंकन इनकी बात करें, 600 साल से वो इंस्टीट्यूशन जो है मेल बैरिस्टर्स
دے رہا ہے دنیا جی، کو, بالکل. اور 1912 میں پہلی خاتون ہاں بیرسٹر جی, بنتی ہاں جی, ہیں. آپ نے اتنی اچھی بات بولی ہے. ایگزیکٹلی. تو یہ تو ایک اوور آل یہ معاملہ ایک ہے, چیز ہے, لیکن سر باہر لوگوں نے اس بات کو تسلیم کر کے اس کے اوپر کام کرنا شروع کر اور دیا. آگے نکلے ہیں. ایگزیکٹلی, ان ڈبیٹ سے وہ بہت آگے نکل چکے ہیں. بالکل. اب ان کی بات آ گئی ہے, کہاں پہ بات آ گئی ہے کہ کیا عورتوں کو آدمیوں کے حساب سے تنخواہیں ملیں گی, وہاں پہ ان کی یہ ڈبیٹ آ گئی ہے. کیا جو CEO کی پوزیشن ہے جہاں پہ ایک آدمی بیٹھا ہوا ہے وہاں ایک عورت بیٹھ سکتی ہے اور ان چیزوں کو کیری آن کر سکتی ہے؟ اب یہ کوشچنز آ چکے ہیں. اب وہ رائٹ اور وہ زیادتیاں وہ ان چیزوں سے بہت آگے نکل گئے ہیں. ہم ابھی تک پھنسے ان چیزوں کے اوپر ہوئے ہیں کہ کیا ہم نے ایک عورت کو اس کا بنیادی حق بھی دینا ہے یا نہیں ہے. آپ دیکھیں یہاں پہ شادی کے بعد بہت سارے ایسے گھر ہیں جن میں عورتیں کام شادی کے بعد نہیں کر پاتی ہیں. میجورٹی اجازت نہیں ملتی. بالکل, ابھی جیسے ہم بات کر رہے تھے, میجورٹی لوگ اس بات پہ رشتے توڑ دیتے ہیں کہ بھائی کام نہیں کرنا, کام نہیں کرنا. اگر ایک عورت اپنی ذمہ داری کو اچھے طریقے سے مینج کرے, اپنی ذمہ داری پوری کرے, وہ اپنی ذمہ داری میں کوتاہی نہیں کری, جیسے ایک مرد کی ذمہ داری ہے بریڈ اینڈ بٹر, عورت کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے گھر کا نظام ٹھیک لے کے چلے. لیکن اگر اس کے کچھ شوق ہیں جو وہ پورا کرنا چاہتی ہے تو اس چیز کو کرنے کے لیے اتنے زیادہ پرابلمس, تو ہم باہر کیا کریں سر, ود آل ڈیو ریسپیکٹ, ہمارے تو اپنے گھروں میں بہت پرابلمس ہیں. بالکل بچا. اچھا, اب آپ نے چیزیں تو آؤٹ لائن کر دیں جو مسائل ہیں خواتین کو, اب ان کا سدباب کیا ہے, اس کے لیے بھی ذرا کچھ بتائیے. سر مجھے یہ لگتا ہے سب سے پہلے تو ہمیں ہمارے گھروں سے یہ چیز, وہ کہتے ہیں نا چیریٹی بگنز ود ہوم, ہمیں اپنے گھروں میں لوگوں کو یہ چیز سمجھانی پڑے گی, اسپیشلی پیرنٹس کو, کہ اٹس ناٹ اے بگ ڈیل. آپ دیکھیں سر, آئی ایم دی اونلی ون ان مائی خاندان ہو وینٹ ابراڈ فار مائی بار. یہ بہت بڑا مسئلہ تھا, اور مجھے پتہ ہے میرے پیرنٹس نے, اسپیشلی میری امی نے کن کن مخالفت سے ڈیل کر کے مجھے باہر بھیجا, اسٹینڈ لیا. بالکل. اور یہ نہیں کہ پھر بھی اکیلے جانے کی اجازت تھی, مائی پیرنٹس ور دیئر ود می, کوئی ایک آتا جاتا رہتا تھا کہ جی کوئی ہو, لیکن انہوں نے میری خواہش کو امپورٹنس دی کہ اگر یہ نہیں کہ ہمارا بیٹا اگر ہم سے خواہش کرتا تو ہم صرف اس کی پوری کرتے. شاید آج میں اپنے بھائی سے بہتر پرفارم کر رہی ہوں گی, ایک بات کر رہی ہوں, اللہ میاں خیر کرے وہ بھی کرے گا, لیکن ایک بات ہے کہ ایک ٹرسٹ ہوتا ہے, اور آٹومیٹکلی جب آپ یہ چیز کرتے ہیں آپ ایک چینج کی طرف چلے نکل جاتے ہیں. کل کو آنے والی نسل میرے سے 10 ہاتھ آگے ہوگی, پھر آگے ہوگی. تو یہ جب آپ ایک دفعہ ایک جو چینج ہوتا ہے نا, وہ آپ کے ایک وہ نسل آتی ہے جس نے اپنے آپ کو سمجھانا ہوتا ہے کہ اب یہ چیز بدل رہی ہے, اور سوسائٹی کو ایکسیپٹ اور ٹالرنس کی اپنے اندر ضرورت ہے. ہماری سوسائٹی تو زیادہ انٹالرنٹ ہوتی جا رہی ہے. بالکل ایسی ہے سر. ہم کس طرح یہ مزاج, یہ جو ہمارا اجتماعی مزاج ہے جس کی آپ بات کر رہی ہیں, اس کو کس طرح بہتر کر سکتے ہیں؟ میں اس چیز کو تو ڈگ آؤٹ کرنا چاہ رہا ہوں آپ کے ساتھ. سر اب آپ دیکھیں نا, میں اپنے خاندان کی پہلی ہو گئی, انشاءاللہ میرے آنے والے کے بعد 3-4 اور ہو جائیں گی. اٹ ول ٹیک ٹائم. آپ نے ایک پریسیڈنٹ سیٹ کر دیا. مجھے لگتا ہے کہ یہ ٹائم ضرور لگے گا, اینڈ دس مائٹ ساؤنڈ تھوڑا ویئرڈ. مجھے تو تھوڑا سا لگ رہا ہے کہ یہ کیونکہ یو کم فرام اے گڈ بیک گراؤنڈ, تو وہاں تو شاید یہ چیزیں ایڈجسٹ ہو جائیں, سمجھ میں آ جائیں. لیکن وہ جو کہ تھوڑا سا دیہاتی بیک گراؤنڈ سے ہیں یا تھوڑا سے کنزرویٹو بیک گراؤنڈ سے ہیں, وہ خواتین کدھر جائیں گی؟ کین آئی بی ریئلی آنیسٹ, مجھے لگتا ہے ان عورتوں میں پھر بھی زیادہ اوڈیسٹی ہوتی ہے مرد کے مقابلے میں کام کرنے کی. آپ دیہات میں جائیں, جو ایک آدمی کام کر رہا ہے وہی ایک عورت کام کر رہی ہے, وہ بھی اپنے سر پہ اتنا ہی وزن اٹھا کے لے کے چل رہی ہے اور گھر بھی سنبھال رہی ہے جو ایک آدمی کر رہا ہے. اگر اس کی دہاڑی ہے تو اس کی بھی دہاڑی ہے. لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ وہ اس چیز کو آپ یہ کہہ لیں کہ اپنی اتنی انٹرنلائز نہیں کر پا رہے کہ انہوں نے اپنی فردر جنریشن میں اس کو ایک اچھے طریقے سے کس طرح انکارپوریٹ کرنا ہے. سر دیٹ ول ٹیک ٹائم. اور ریولیوشن جس کی ہم بات کرتے ہیں نا, بے شک چھوٹے پیمانے پہ ہو, اس کو ہمیشہ ٹائم لگتا ہے, ایسے نہیں ہو جاتا. ایک چھوٹی سی میں مثال دوں گی, آلدو میں کوئی پولیٹیکل سٹانس نہیں ان چیزوں پہ رکھتی ہوں, اینڈ میں کسی پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ بھی ایفیلیٹڈ نہیں ہوں, یہ ڈسکلیمر دے دوں. لیکن ویسے اگر آپ دیکھیں وہ میں آپ کو بھی ضرور بتاؤں گی. لیکن عمران خان کا ایک یہ جو کرپشن کے اوپر نوشن تھا, یہ بڑا مطلب لوگوں کو پتا تھا کہ گورنمنٹ کرپٹڈ ہیں, یہ پیسے لوٹتے ہیں, باہر لے کے جاتے ہیں, ان کا یہ ہے وہ ہے. سر جتنی یہ کرپشن کے اوپر باتیں آئی ہیں, ایون فیلڈ میں کس کے کتنے اپارٹمنٹس ہیں, کس کے کدھر کیا ہے, کس کے نہیں ہے, جتنی پرسنلائز باتیں ہیں, ان چیزوں کو آہستہ آہستہ لوگوں کو بتانی شروع کر دی. عمران خان نے 10 سال 15 سال 20 سال اس چیز پہ لگائے, اور اب بچے کی زبان پہ ہے کہ نہیں اس نے اتنے پیسے کھائے ہیں, اس نے اتنے یہ کیے ہیں. بٹ ٹائم لگا, اسٹرگل تھی. اگر آپ مجھے یہ عورتوں پہ سوال پوچھیں گے نا, تو سر مجھے لگتا ہے عورتوں کو بھی اپنے لیے اسٹرگل کرنی پڑے گی, اور تھوڑا بات آ گئی شعور پہ.
بالکل کہ عمران نے Absolutely. شعور دیا قوم Absolutely. کو اور اب آپ بھی دینا چاہ رہی ہیں خواتین Exactly. وکلا کو. Exactly. اچھا اس کے علاوہ اور کیا لگتا ہے کوئی لیجسلیشن کے حوالے سے آپ سوچتی ہیں یا بار کاؤنسلز جو ہیں بار ایسوسیشنز ہیں جی. وہ کوئی رول پلے کر سکتی ہیں؟ سر بالکل کر سکتی ہیں, اور مجھے لگتا ہے کہ انفارچونیٹلی ہمارے اگر آپ بار میں بھی دیکھیں تو ایسے ہی ہے کہ بہت ایک میل ڈومینیٹڈ ہے, بہت کم عورتیں ہیں, زیادہ تر کھڑی ہوں گی تو وہ لائبریری سیکریٹری کے لیے کھڑی ہو جائیں گی یا کسی اور کے لیے. یہاں پہ میں سباہت رضوی صاحب کا نام لوں گا. نہیں سر, مجھے بالکل پتہ ہے, مجھے پتا تھا سیکریٹری کے لیے کھڑی ہیں بالکل ایبسلیوٹلی, لیکن سر اکا دکا نام ہوئیں گے. میں چاہتی ہوں کہ ہم لوگوں کی یہ ایک جو کمپٹیشن ہے ہیلدی کمپٹیشن ہو, جیسے بندوں میں ہوتا ہے ویسے عورتوں میں ہونا چاہیے. ہیٹس آف ٹو ہر, اگر وہ بالکل کھڑی ہیں اور مقابلے میں کھڑی ہیں. ایبسلیوٹلی, یہ بہت بڑی بات ہے. لیکن سر اس کو مجھے لگتا ہے کہ اب ان کا ریشیو بھی زیادہ ہونا چاہیے. جیسے آپ نے کہا 50% عورتیں ہیں ہماری آبادی, بلکہ 50 سے زیادہ ہے ایگزیکٹلی. تو اس حساب سے تو پھر ہمیں ہر چیز میں بہت آگے ہونا چاہیے. اور اس کا سر تبھی چیز آئے گی جب ہمارے یہ جنرل ڈپارٹمنٹ, جیسے آپ نے ایگزیکیوشن کی بات کی, یہ بار کی آپ بات کریں, آپ اور فیلڈس کی بات کریں, ان میں ایکسیپٹنس آئے گی کہ اچھا اگر یہ عورت کے سپورٹ ہم یہ ذمہ داری یا یہ کام کر رہے ہیں تو یہ سر انجام اچھے سے دے گی. جیسے گھر کا کام ہے وہ ہم کہہ دیتے ہیں نہیں یہ عورت پہ چھوڑ دو, باقی کاموں میں بھی اب ایسا کون سا کام ہے جو ایک عورت نہیں کر سکتی ہے؟ میرا نہیں خیال ایسی کوئی چیز ہے. آپ کو ایک دفعہ اس چیز کو چھوڑنا پڑے گا کہ آپ دیکھیں اس کی پرفارمنس کیسے ہوتی ہے. اگر اس کی پرفارمنس ٹھیک نہ ہو تو ٹھیک ہے, دیٹ از انڈرسٹینڈیبل, وہ ایک بندے سے بھی مسٹیک ہو سکتی ہے. سر مارجن ہیومن ایرر تو ہر جگہ ہوتا ہے, لیکن ہم عورتوں کے معاملے میں یہ ٹھپا لگاتے تھے نہیں یہ عورت سی اسی وجہ سے اس سے نہیں ہوا. اچھا آپ کے مشاہدے میں یہ چیز آئی ہے کہ ہماری جو بہنیں ہیں, بیٹیاں ہیں, فیمیل لائرز ہیں, جی مجھے ایسے لگتا ہے, کریکٹ می اف آئی ایم رانگ, کہ ان کو اس طرح ٹریننگ نہیں دی جاتی یا وہ لے نہیں پاتی ہیں. اس کے بے شمار اس کے فیکٹرز ہو سکتے ہیں کہ وہ ویل اکوپڈ ہو کر, ویل ٹرینڈ ہو کر پریکٹس میں نہیں آتی ہیں, جس وجہ سے ان کو بہت سیٹ بیکس ملتے ہیں اس پروفیشن میں. دوسرا ان کو غالباً شاید وہ ایکسپوجر نہیں ملتا ڈیورنگ دی ٹریننگ, یا ان کو بعد میں جب وہ پریکٹیکل لائف میں آتی ہیں تو انہیں وہ مواقع نہیں ملتے ہیں. لیکن اگر آپ آج کسی بڑے سرکاری ادارے کی ایڈوائزر ہیں جی تو آپ کے پاس ایکسپوجر کس لیول پر ہوگا یہ تو آپ سمجھ سکتی ہیں, یا وہ لوگ جو اس ایکول پلینگ فیلڈ پر ہیں. لیکن وہ ہماری بہنیں بیٹیاں جو وکیل ہیں جن کو وہ ایکسپوجر ہی نہیں ملتا ہے, تو وہ تو پھر اس ریس میں شامل ہی نہیں ہے. اور آپ کیونکہ بیرسٹر ہیں, باہر سے پڑھ کر آئی ہیں, اور مجھے لگتا ہے کہ آپ ایک رول ماڈل ہیں, آپ کو لیڈ لینی چاہیے اور آپ کو ایک مشل راہ بن کر ان کو دکھانا چاہیے, انہیں کانفیڈنس اور حوصلہ. اس سلسلے میں آپ کیا کر رہی ہیں, تھوڑا سا یہ بھی بتائیے. سر آپ دیکھیں نا, انشاءاللہ میرا پلان ایسے ہی ہے کہ اگلے 3-4 سال تو ہے, چلو کم ہوں گے, 7-8 سال میں کام کر رہی ہوں. اللہ کرے ہمارے الیکشن یہ ذرا تھوڑے ان میں پیسے کم لگے, میں ایک اپنی پولیٹیکل پارٹی بناؤں گی اور میں آل ویمن پارٹی لے کے آگے چلوں گی انشاءاللہ. لیکن ادر دین دیٹ, پہلے بار سے شروع کریں گی سیاست یا ملکی سطح پر آپ سیاست شروع سر کریں میں گی؟ بار کی سطح پہ سٹارٹ کروں گی اور انشاءاللہ اس کو ملکی سطح پہ لے کے جاؤں گی. اچھا مجھے یہ بتائیے کہ آپ خود شاگردی میں رہی ہیں. جی استاد کا اور شاگرد کا جو تعلق ہے بہت اہم ہوتا ہے, اور اس پروفیشن میں اگر آپ نے پنپنا ہے اور آگے کہیں جانا ہے تو وہ رشتہ ہونا بہت ضروری ہے, جو واقعی ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ ہماری خواتین وکلا کو وہ والا جو ہے کانفیڈنس نہیں ملتا, یا وہ دیا نہیں جاتا, یا شاید کچھ کلچرل ایک گیپ رہتا ہے, یا اور معاملات ہیں جس سے وہ اس طرح فنیس نہیں ان میں آتا؟ آپ کو کیا اس بارے میں سر مجھے لگتا ہے یہ بہت اچھی بات آپ نے کی ہے, اور مجھے لگتا ہے سب سے اس میں امپورٹنٹ یہ ہوتا ہے جب ہم اسکول اسٹارٹ کرتے ہیں نا تو پیرنٹس کہتے ہیں ٹیچرس کو آ کے, اب تو نہیں یہ کہتے لیکن مجھے یاد ہے جب میری امی نے مجھے اسکول میں ڈالا تھا تو وہ کہتی تھیں, میری ٹیوشن ٹیچر کو انہوں نے کہا تھا, انہوں نے کہا اس کو جوتی بھی مارنی پڑی نا آپ نے مارنی ہے, کیونکہ اس کو میں نے ریفائن, وہ کہتے ہیں نا نکھار کے, آپ کو نکھارنا پڑتا ہے, کندن بنانا ہوتا ہے, تو اس کو کندن بنانے کے لیے نا کافی رگڑے کھانے پڑتے ہیں, ایسے نہیں ایک چیز کندن. یہ امرت تو بنتا ہی پھر کندن سے. تو بس یہی بات ہے سر. آج کل مجھے یہ لگتا ہے کہ
استاد بھی اپنے شاگرد کے ساتھ اس طرح سنسیئر نہیں ہے, ٹائم نہیں ہے جو مجھے ٹائم لگتا نہیں ہے, ٹائم بھی نہیں ہے, اور سر سنسیئر بھی نہیں ہے. مجھے لگتا ہے یہاں پہ نا ہمارے ٹو بی ویری ووکل اباؤٹ اٹ اینڈ ٹو بی ویری بولڈ اباؤٹ اٹ, آئی ڈونٹ نو لاٹ آف پیپل مائٹ ٹیک اٹ ایز این اوفینس. ناراض کر رہی ہیں آپ کچھ ہمارے لیکن سینئرز نہیں کو. سر, میں اپنے کوئی پرسنل لیول پہ نہیں رکھ کے بات کر رہی ہوں. اللہ کا شکر ہے میرے تو استاد بہت اچھے ہیں اور اللہ الحمد للہ آئی فیل بلیسڈ. میرے تو بہت اچھے دوست بھی ہیں. لیکن سر یہ ہوپ دینا, یہ کانفیڈنس دینا بھی ایک استاد کا ہی کام ہوتا ہے. یہاں پہ نا فوراً شن کیا جاتا ہے کہ نہیں ابھی تم اس قابل نہیں ہوئے, نہیں ابھی تم اس جگہ آپ تک نے رہو. فیس کی ہے اس قسم کا سر میں نے الحمدللہ میں نے فیس نہیں کی, لیکن میں نے اپنے ارد گرد بہت دیکھا ہے. میرے اپنے کچھ ایسے فرینڈز ہیں جنہوں نے 3-4 جگہ چھوڑی, now I'm not going to name them, but they said کہ ان کو اتنا زیادہ آپ یہ کہہ لیں کہ انسلٹ فیل ہوتا تھا کہ اگر ان سے کوئی غلطی ہو جاتی تھی ان کو اتنا ایگزیکٹلی ان کو اتنا شیلو فیل کرایا جاتا تھا کہ ان کا morale اور کانفیڈنس کی تو دھجیاں بکھر جاتی تھیں. آپ ریپیوٹیبل لا فرمز کی بات کر رہے ہیں. ایبسلیوٹلی سر. اینڈ یو نو مجھے میرے دوست نے ذکر کیا تھا, اس نے کہا امرت کہ میں ڈپریشن میں چلا گیا تھا کہ مجھے اتنی انگزائٹی ہوتی تھی کہ اگر اب میرے سے یہ چیز ٹھیک نہیں ہوئی, وہ چیز ٹھیک نہیں ہوئی. سر دیکھیں ایوری بڈی میک مسٹیکس, ہم اپنی غلطیوں سے سیکھتے ہیں. ہم کوئی سیکھے سکھائے تو جو ہمارے سینئرس تھے ود آل ڈیو ریسپیکٹ وہ بھی سیکھے سکھائے نہیں آئے تھے, ان کے بھی آگے استادوں کے استاد تھے جنہوں نے ان کو سکھایا تھا, اور تبھی آج وہ بھی کندن ہی بن کے نکلے ہیں. تو اگر اب دیکھیں ان کا بھی ایک ٹائم آئے گا, انہوں نے بھی چلے جانا ہے, تو آگے تو ہماری آنے والی نسل نے پاکستان کو لے کے جانا ہے, اس جمہوری نظام کو لے کے چلنا ہے, جوڈیشری کو لے کے چلنا ہے. تو اگر وہ ہمیں ہی نہیں تیار کر رہے ہیں تو چلے ان کا تو ٹائم گزر جائے گا, آنے والی جو نسل ہے اس کی پھر بربادی ہے نا. اگر یہ استاد ہی اپنے کام کے ساتھ, اور میں تو سمجھتی ہوں کہ پھر وہ اپنے کام کے ساتھ بھی سنسیئر نہیں ہے, اپنی روزی روٹی کو بھی وہ حلال یعنی اگر شاگرد تیار نہیں کیا جا رہا تو اس کا مطلب یہ کہ یو ناٹ ڈوئنگ گڈ سروس ٹو دی بار. اگر ایک ٹیچر اپنے اسٹوڈنٹ کو فیئر ہو کے نہیں پڑھاتا تو آیا کہ وہ فیئر کام کر رہا ہے. تو ہم ایک اسٹوڈنٹ ٹیچر کی ریلیشن شپ کی بات کر رہے ہیں. اگر وہ نہیں کام اپنا صحیح طریقے سے کر رہے ہیں, not 100%, like I said, human error is always, but keeping personal grudges in a form کہ یہ میرے سے آگے نہ نکل جائے یا یہ کل کو میرے لیول پہ نہ آ جائے, جو کہ ایک ہماری ایگزیکٹلی ہماری سوسائٹی میں ایک چیز ہے, اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ اگلے کو اتنا اس کا morale نیچے گرا دو کہ اس بندے کے اندر اتنا کانفیڈینس ہی نہ ہو کہ وہ کل کو 4 بندوں میں جا کے کھڑا ہو سکے, تو پیچھے رہ کیا جاتا ہے. بالکل, آپ نے تو اس کا کانفیڈنس ہی شیک کر دیا. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ ہم اکثر سنتے ہیں, آپ نے بھی سنا ہوگا, یقیناً شاید دیکھا بھی ہو, ججز کا جو ایک ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے, اب میں اسپیسیفائی نہیں کروں گا کسی کو بھی, ٹورڈز ینگسٹرز. کیا کبھی کچھ ایسا آپ کے ساتھ ایکسپیرینس ہوا ہے کہ جہاں آپ نے فیل کیا ہو ڈیجیکٹڈ, یا یو ور ناٹ ہرڈ پراپرلی, یا یو ور ناٹ گیون پراپر پیشنٹ ہیئرنگ, کوئی ایسا ایکسپیرینس ہوا؟ اور اگر ہوا تو اس سے کیا آپ نے سبق حاصل کیا, یا کیا آپ سمجھتی ہیں کہ اس چیز کو کس طرح بہتر طور پہ ایڈریس کیا جا سکتا ہے؟ Sir, I'm not going to name anybody personally. آپ اپنی شکایت ریکارڈ کروا لیں, یہ ہم آپ کو موقع دیتے ہیں. لیکن سر the thing is کہ پرسنل لیول پہ تو میں نے ایک آدھا ضرور دیکھا ہے, اور وہ میں نے ایسے دیکھا تھا کہ سر یہاں پہ I'm not going to say judiciary per se, but like every profession میں مجھے لگتا ہے نیپوٹزم ایک بہت رول پلے کرتا ہے ہماری سوسائٹی میں جنرلی بھی. پہلے آپ سے پوچھا جائے گا, میرے ساتھ تو خیر اللہ کا شکر ہے بیکاز میں نے کہا میرے استاد ایسے ہیں, لیکن اگر آپ کسی جگہ پہ جاتے ہو سب سے پہلے پوچھا جاتا ہے اچھا آپ کا باپ کون ہے, اوندا پتر ہے, اوندا چاچا, اوندا ماما ہے, اوندی تی ہے, اے وہ ہے, فلانا ہے. اٹس ناٹ جوڈیشری سر, فائدہ ہوتا ہے اس کا سر, ڈیفینیٹلی فائدہ ہوتا ہے. آپ دیکھیں میجورٹی کیسز ان کو ملے جاتے ہیں, آپ کو چہرے ہی وہی کورٹ میں نظر آتے ہیں جن کے بس آگے رشتہ دار بیٹھے ہیں یا ان کا کوئی جج لگا ہوا ہے یا کوئی اس کو کیسے ٹھیک کیا جا سکتا ہے؟ سر اس کو سب سے پہلے تو آپ یہ دیکھیں, آپ اپنی وہی والی بات نا سر, آپ پھر اپنے کام کے ساتھ سنسیئر ہو نا سب سے پہلے تو. آپ دیکھیں میں یہ سمجھتی ہوں, لوگ مجھے شاید اس بات پہ بہت غلط سمجھے, سب نے اللہ کو جواب دینا ہے ایک دن, ٹھیک ہے, اور مجھے یہ لگتا ہے کہ موت تو برحق ہے. تو آپ وہاں پہ کسی کی کمپیٹنسی کو اپنے رشتے کے اوپر اگر فوقیت دے رہے ہیں تو ود آل ڈیو رسپیکٹ آپ اپنے رشتے کے ساتھ بھی زیادتی کر رہے ہیں, کیونکہ سر دیکھیں کرسی تو تھوڑی دیر رہنی ہے, وہ تو چلی جانی ہے. تو آپ جو اپنا ہی بائی پروڈکٹ نکال رہے ہیں جس کو شاید عقل شکل کچھ نہ ہو, میں یہ نہیں کہہ رہی ہوں, کئی لوگ بہت کمپیٹنٹ بھی ہیں, کئی لوگ واقعی ہی اس چیز کا فائدہ نہیں اٹھا رہے لیکن اپنی محنت سے کریں. میں ایسے لوگوں کو بھی جانتی ہوں جن کے ابو بڑی اچھی جگہوں پہ بیٹھے ہیں لیکن وہ لڑکے خود محنت کر کے آگے نکل رہے ہیں. I'm not going to take names, but I know them as well. بٹ آیا کہ وہ لوگ جو اتنے کمپیٹنٹ ہی نہیں ہیں, آپ ان کو فوقیت دے کے اپنی کچھ دیر کی اقتدار کے لیے ان کو آگے لے کے تو آ رہے ہیں, جب آپ نہیں آئیں گے تو پھر ان کا
अब्बा कौन बनेगा, तब तो वो फिर फंस गए ना, फिर उनकी तो इज्जत फिर खत्म। वो शन आउट हो जाएंगे इस प्रोफेशन से। सर नेचुरली सी बात है, देखें फिर इंसाफ तो हो ये जाता है प्रोफेशन बड़ा eventually। जालिम है। देखिए मैं इतना जानता हूँ, जो साहिल है ना वो इस चीज़ को देखता है कि आप उसे रिलीफ लेके दे रहे हैं कि जी, नहीं। ऐसे लेकिन ही है। यंगस्टर्स के हवाले से जो मैंने एक चीज़ देखी और हम उस चीज़ से गुजरे भी हैं, जज अगर आपको रिलीफ नहीं दे रहा जो आपका बनता है, और बीइंग अ यंगस्टर आपसे वो कन्विंस नहीं हो रहा, यू लॉस्ट अ क्लाइंट। ऐसे ही है सर, बिल्कुल आपका ऐसे ही है। कैरियर प्रोग्रेसिव नहीं रहेगा ऐसे ही है सर। और बहुत अपसेट्स, एक चेन बन जाती है यके बाद दीगरी, विच अल्टीमेटली लीड्स टू अ पॉइंट वेयर यू आर एट अ फिक्स कि आपने प्रोफेशन में रहना है कि नहीं रहना है, Yes, या sir. आपने कोई ऑल्टरनेट अपने लिए प्रोफेशन ढूंढना है। तो मुझे लगता है ये जो एक चीज़ है, अगर इसको किस तरह हम एड्रेस कर सकते हैं बतौर सीनियर्स, हम लोग जो रिस्पॉन्सिबल पोजीशंस पे लोग बैठे हुए हैं, क्या हमें अपने रवैयों में नरमी लानी चाहिए? सर बिल्कुल लेके आनी चाहिए। मैं इसमें आपसे बल्कि एक सवाल पूछूंगी आपसे, मतलब इन अ वे कि क्या ये जजेस कभी लॉयर्स मेरा इंटरव्यू शुरू कर नहीं दिया नहीं, आपने। सर मैं ये पूछना चाह रही हूँ, क्या ये जो जजेस थे जो अपनी जगहों पे बैठे हैं, मतलब बड़े इज्जत की जगह पे हैं सब, क्योंकि ज़ाहिर है अपनी मेहनत करके आए हैं, अपने उस पे स्टैचर पे आए हैं, बट आया कि क्या वो कभी वकील नहीं थे? बिल्कुल थे। बिल्कुल थे। तो क्या उनके सीनियर्स जब उनके साथ ये करते थे तो उनको ठीक और जस्टिफाइड लगता था? तो जब उनको वो जस्टिफाइड नहीं लगता था, अगर तो उनके साथ वो होता था, अगर नहीं होता था तो फिर तो डिबेट यहीं ख़त्म हो जाती, फिर आया कि उनको तो ये चीज़ें नहीं करनी चाहिए। अगर होता था, क्योंकि वो अक्सर हम ये सुनते हैं ना, साढ़े बड़िया ने भी यही किया थे, असी भी यही करांगे, तो क्या वो उसको जस्टिफाई करता था? मतलब उनको उस चीज़ ने बड़ा आगे पुश किया कुछ करने के लिए? आई एम श्योर ऐसा नहीं हुआ होगा। मैं आपको तो ना इसका एक जवाब देता हूँ बड़ा अच्छा। जी मैं एक जगह बैठा हुआ था तो जी। मैंने कहा, हम अक्सर जजों के रवैये देखते हैं कि थोड़े से वो सख्त हो जाते हैं लहजे उनके यंगस्टर्स के हवाले से। तो कहते हैं भाई बात ये है कि वो बच्चे बेसिक मैनरिज्म उनको नहीं आता, उनको पता नहीं है कोर्ट को एड्रेस कैसे करना है, उन्हें ये नहीं पता कि विच साइड ऑफ द रोस्टम आपने खड़े होना है, उन्हें अपने केस के फैक्ट्स का नहीं पता होता। तो मुझे बताएं, इस हालत में एक बच्चा जिसको टाई लगानी नहीं आती, जिसको ये नहीं पता कि मैंने ड्रेसअप किस तरह होना है, और वो जज साहब के सामने आके किस तरह अपनी प्रेजेंटेशन देता है, तो मुझे बताएं एक जज जिसने 300 केस सुनना है और मालूम नहीं वो कितने केस सुन चुका है, और इस तरह का एक बच्चा सामने आ जाए, तो नेचुरल सी बात है कि उसको समझाने के लिए, उसकी इस्लाह के लिए अगर थोड़ी सी सख्ती कर भी जाए तो वो उसकी बेहतरी के लिए। लेकिन पीछे बैठे जो वकला होते हैं, मेजॉरिटी यंगस्टर्स, वो उसे किसी और नज़र से देख रहे होते हैं कि शायद हमारे साथ कोई डिस्क्रिमिनेशन हो रही है, या हमें थोड़ा डिजेक्ट किया जा रहा है, हमें जो है थोड़ा सप्रेस किया जा रहा है। लेकिन बहरहाल दोनों साइड्स हैं, दोनों साइड्स के अपने अपने मौक़िफ़ हैं, ये सारी बातें ठीक है। आखिर में मैं अमृत आपसे ये सर कहूँगा, एक छोटी सी बात, जी ज़रूर, मैं बिस्मिल्लाह। सिर्फ इसमें एक बात ऐड ऑन करना चाहूँगी। सर आपने बहुत अच्छी बात बोली कि जजेस का अपना पॉइंट ऑफ व्यू होता है, एंड आई टोटली अग्री विद इट, उसमें तो कोई दो राय नहीं है। लेकिन सर ह्यूमिलिएट भी अगर आपने किसी को मत भी देनी है ना, तो इस तरह की मत दो कि अगला एम्बैरस मत हो, और उसको समझ उसको आए। चेंबर में बुला के समझाएं। सर चेंबर में बुला के ना कहें, लेकिन इस तरह मत कहें कि आपने ये क्या पहना हुआ है, आपने ये क्या किया है, आपने ऐसे कैसे कर लिया। सर देखिए कोर्ट भरी हुई होती है, कभी आप कभार कुछ कहना चाह रही हैं अभी रिसेंट जो नहीं भी नहीं, बात मैं किया? कुछ नहीं कहना चाह रही। मैं इशारा आपको दे रहा हूँ। नहीं, आप मुझसे बुलवाना जरूर चाह रहे हैं, लेकिन मैं भी बड़ी पक्की हूँ, मैं नहीं कहूँगी। लेकिन मैं ये ज़ाती तौर पे समझती हूँ कि आप थोड़ा सा लहजा अपना उस तरह का इख्तियार कर लें कि अगला इंसान इतना डिसहार्ट ना हो जाए। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि जज आपको बैठ के जी हाँ जी बच्चे आपने ऐसे नहीं किया, आपको वैसे करना चाहिए था, वो नहीं कर सकते, और वो उनके पास ना इतना टाइम है, उनका एक स्टैचर है, वो ही इज़ नॉट गोना डू दैट। बट एक होता है कि आप एक ह्यूमिलिएट किसी को कर रहे हो, और एक होता है आप तनकीद कर रहे हो, दे कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म कर रहे हो, दे टू डिफरेंट थिंग्स। जो उनका वकार है उस हिसाब से उनको फिर कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म ही करना चाहिए। दिस इज़ व्हाट आई बिलीव एज अ यंगस्टर। अगेन आई एम नॉट सेइंग वी आर ऑलवेज राइट एज वेल। जैसे आपने कहा कि कुछ यंगस्टर्स का ही सर एटीट्यूड इतना इस तरह का होता है कि जैसे हमसे ज़्यादा तो कुल अकल कोई है ही नहीं, तो इस एटीट्यूड के साथ तो फिर जो उनके साथ होता है उनके साथ भी ठीक होता है, मेरे समेत। आई एम नॉट एक्सक्लूडिंग माई सेल्फ आउट ऑफ इट, क्योंकि कल को अगर मैं भी कभी जज बन जाऊँ तो मैं भी हरकतें करूँ तो फिर अच्छा तो नहीं लगता। बिल्कुल। लेकिन ये है कि इट शुड बी टू वे, जैसे कहते हैं ताली दो हाथ से बजती है, दोनों को ही इन चीज़ों पे मुझे लगता है तावन करना चाहिए एक दूसरे अच्छा, के साथ। आखिर में अमृत
آپ کوئی نگیٹو ایڈوائس دینا چاہتی ہیں یا آپ کوئی ایسی مطالبہ کرنا چاہتی ہیں کہ جس سے آپ سمجھتے ہیں کہ ینگسٹرز بالخصوص خواتین جی ان کی بہتری کے لیے کوئی کام ہو سکے یا ان کی طرف کوئی بہتر معاملات ہو سکے؟ سر مجھے یہ لگتا ہے سب سے پہلے تو ہمارے گھروں میں یہ چیز ایک جو اب تو بہت زیادہ اللہ کا شکر ہے بہتری آ چکی ہوئی ہے ڈیو ٹو میڈیا بینگ دا موسٹ امپورٹنٹ پلر ان دس انٹائر تھنگ کہ گھروں میں اب لڑکیوں کو سپورٹ ملتا ہے. پہلے اکا دکا لڑکی نکلتی تھی, اب مجھے لگتا ہے چلے ایوری میں یہ نہیں کہوں گی ہر گھر میں بٹ ایوری تھرڈ اور فورتھ گھر میں جو افورڈ کر سکتے ہیں جن کے لیے ایزیلی ہو سکتا ہے وہ اپنے بچیوں کو بھیجتے ہیں. اور سب سے بڑی بات بتاؤں سر, مجھے لگتا ہے بلکہ اپر مڈل کلاس اور مڈل کلاس میں بھی سے بھی جو لوور مڈل کلاس ہے نا, وہ لوگ زیادہ اس چیز پہ اب آ چکے ہیں کہ نہیں ہم نے اپنی بچیوں کو پڑھانا ہے. بے شک. میرے یہاں پہ ارد گرد میں اکثر NGOs میں جاتی ہوں اینڈ آئی ہیو ورک ود ٹو نیم آف یو ایز ویل, آئی ورک ود اسمائل اگین. میں آپ کو بتا رہی تھی میں نے مسرت مصباح کے ساتھ ایسڈ برن وکٹمس کے ریلیٹڈ کام کیا ہے, میں نے SOS میں بہت کام کیا ہے, میں نے رائزنگ سن کے ساتھ ایسوسیٹیڈ میں رہی ہوں کافی دیر, اور میں نے اور بھی NGOs کے ریلیٹڈ ان پہ کام کیا ہے جن میں ہوپ فاؤنڈیشن آتی ہے, آپ کے پاس امین مکتب کی آتی ہے, بہت زیادہ آ جاتی ہیں, جن میں بیسک پرپز یہی ہوتا تھا خالی وہ آرفنیج یا وہ ایک اس طرح کا نہیں تھا, بٹ ان کے ایک علیحدہ ڈپارٹمنٹس بھی تھے جہاں وہ عورتوں کو بھی بہت زیادہ سپورٹ دیتے تھے. اور وہ عورتیں پڑھی لکھی نہیں ہیں, لیکن وہ کہتے ہیں نا جو وائز, اور کچھ لوگ ہوتے ہیں جو بہت وائز ہوتے ہیں, وہ اتنے پڑھے لکھے نہیں ہوتے ہیں, باشعور ہوتے ہیں, ان کے اندر پڑھائی کی طرف رجحان زیادہ تھا. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ آج کل جو ہماری عورتیں بھی ہیں ان کے اندر بھی ایک یہ ہونا چاہیے کہ دیٹ اف دے میک اپ دیئر مائنڈ اینڈ اف دے اسٹڈیئنگ سم تھنگ, اسپیشلی دا اپر مڈل کلاس ویمن, آئی ایم گوئنگ ٹو اسپیسیفکلی ٹارگیٹ, بیکاز جب آپ کی ایک وہ چیز اسٹارٹ ہوتی ہے نا تو وہ یہی عورتیں کر سکتی ہیں, اور پھر وہ آگے اور لے کے چلیں گی. ان کو اس چیز کو اپنے آپ کو اس چیز پہ پکا کرنا پڑے گا کہ نہیں جو مرضی ہو جائے ہم نے اس چیز کو آگے لے کے چلنا ہے طریقے کے ساتھ. سیکنڈلی مجھے یہ لگتا ہے کہ ایکسیپٹنس, ٹالرنس اس معاملے میں کہ ایک عورت لیڈ کر سکتی ہے ہماری سوسائٹی میں ایک نہیں ہے. آدمیوں کو خاص اس چیز سے مسئلہ ہوتا ہے, مجھے لگتا ہے اگر اس میں وہ تھوڑا رعایت دے دیں تو ہمارا ملک بھی بہت ترقی کرے گا, اور کرنی بھی چاہیے, کیونکہ دیکھیں سر ہم لوگ وقت کے ساتھ ساتھ بجائے کہ ہم آگے جائیں نا ہم پیچھے آ رہے ہیں. اور آپ یہ دیکھیں اس کا میجورٹی ریزن یہ ہے کہ ہماری جو مین سیکٹرز ہیں ان میں آپ کی عورتیں آپ کو نظر نہیں آئیں گی. وہاں پہ آپ کو کچھ خصوص ادارے ہیں جہاں پہ آپ کو عورتیں نظر آئیں گی, باقی اداروں میں آپ کو مرد نظر آئیں گے. عورتیں آئیں گی, آپ کا ریشیو بڑھے گا, آپ دیکھیں آپ کے ملک کا کتنا فائدہ ہوگا. کیا وہ عورتوں نے ٹیکس نہیں دینا, کیا وہ عورتوں نے آپ کے اس میں آپ کی ملک کی GDP میں کنٹریبیوٹ نہیں کرنا, کیا آپ کے ملک کی ریپرزنٹیشن نہیں بڑھ رہی ہے اور ہر خطے میں بڑھے گی. تو آپ دیکھیں آپ کا اوور آل چینج بھی بہت بہتر ہوتا ہے. جتنی دنیا نے پروگریس کیا ہے وہ اسی وجہ سے ہی کیا ہے, اگر تو ہم وہ اصل میں رول اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو. نہیں, ہمارا تو اسلام بھی کہتا ہے کہ مرد اور عورت جو ہے شانہ بشانہ کام کریں. امرت, تھینک یو ویری مچ. یو ویلکم. اور آپ کا بہت شکریہ, آپ یہاں پر آئیں, آپ کے ساتھ ہم نے ڈسکشن کی اور بہت سے معاملات ہیں جن کو بہت اچھے طریقے سے اجاگر کیا امرت نے. ہم نے وہ ساری باتیں سنی, ہم نے معاملات دیکھے. امید ہے آپ کو ہمارا پروگرام پسند آیا ہوگا. اللہ حافظ.